منصورہ میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام تحفظ ناموس رسالت کے سلسلے میں علماء کنونشن کا انعقاد ہوا۔ کنونشن میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق، ذکر اللہ مجاہد، فرید پراچہ سمیت مختلف مسالک سے متعلق رکھنے والے علماء کرام نے شرکت کی۔ علماء کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا تھا کہ اس قوم پر جب بھی برا وقت آیا ہے، بڑے بڑے حکمران ڈر کر بھاگ جاتے ہیں، صرف علماء نے ہی مشکل حالات سے ملک کو نکالا ہے۔ اس امت پر جب بھی مشکل وقت آیا ہے، یہ بڑے بڑے حکمران جو ہر وقت ٹیلی ویژن میں موجود ہوتے ہیں، یہ بھاگ جاتے ہیں۔ علماء نے اس امت کو بچایا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کا مزید کہنا تھا کہ مودی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے، بھارت کے پاس اپنے بچاؤ کا ایک ہی حل ہے کہ وہ کشمیر سے اپنی فوج نکال لے۔ اصل مسئلہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان مسئلہ کشمیر ہے۔ یہ علاقہ، یہ پورا ریجن اس وقت ایک جنگ کی کیفیت سے گزر رہا ہے۔ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے دیگر مقررین نے بھی امت مسلمہ کو مل کر رہنے کی ضرورت پر زور دیا۔ کیمرامین سلمان راجہ کے ساتھ علی ارباز، لاہور نیوز۔